السلام علیکم ویور، امید کرنا سارا ٹھیک ہو سا خیریت نے لوگ میں اشتہاق کی صورت پہ یوٹیوب چینل اشتہاق کی لوگ جیسا کہ تھوڑا معلوم ہے کہ یار محرم دا مہینہ ماشا شروع تھی چکا تھا لیکن عید کیم اس گل دے کوئی توجہ نہیں دیتی نہ ہی کیم اس گل دے عمل کرنے پہ جتنے بھی ٹک ٹاک تے آنے پین سارے اپنا گانا دا سٹیٹس ساری ہر شے مزہ یا سٹیٹس سارے وہی لینے پین تے میں دوستوں کو گزارش کرتا یار مہربانی کرو تھوڑی جی تے محرم شریف دا جڑا مہینہ ہے دا احترام کیتا کرو احترام فرض تے فرض کیونکہ تھانوں پتہ عید سارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نواسا دی شہادت والا مہینہ ہے کہ انہوں کی جو شہادت ہے وہ اسے مہینے کے تھی ہے کہ تصا کوئی بھی اس گل کو بالکل سیریس نہ کھینڈے پہ جا کوئی ویڈیو بنا پی ہے جہاں کوئی مزایا اور فنی کلپ جہی بنا پی ہے وہ انہوں کی حالت بھی زیادہ حالت والا بنا پی ہے تو مہربانی کرے سو تو یہ ہر کہ اپنا گناہ سواب ہے کوشش کرو کہ یہ کوئی اسلامک ویڈیو لا چھوڑو کوئی ایون جہاں پیغام جہاں کہ ایک سبق خاموش ہوئے نہ کہ فنی اور نہ کہ مزایا اور نہ کوئی گانا تو تصا بالکل کوئی توجہ نہ بنے پہ میں سمیت میرا ہی حق بڑھتا ہے کہ میں ان چیزوں سے گریز کراں اور تھوڑا بھی حق بڑھتا ہے کہ میں تھوڑا کچھ سم اور عمل کرو ہر کوئی چنگا سمجھا کوئی بال نہیں ہر کوئی چنگا پتہ کہ یار میں محرم الحرام دا مہینہ اور میں احترام کرنا میرے تو فرض ہے تھوڑا حق بڑھتا ہے یار کہ اس گل تو تم گریز کرو یار تھوڑا جہاں تو بندہ دہ بارہ نہیں پندرہ تک کم از کم صبر کر کے اس بعد جو ہے اپنے گانے لاؤ جیسے لینا ہر کہ اپنا گناہ سواوے تو اس بعد جیسے کرتے وہ اپنی بڑے مزے کے نال کرو لیکن مہربانی کرو ان کی ہڑن میں تھوڑی جی کوشش کرو تھوڑا جتنا احترام ضروری ہے تو باقی ہر کہ اپنا گناہ سواب سارا کام دسنا ہے تو ان شاء اللہ جہاں عمل کرے سی اللہ تعالیٰ اس درجہ دے سی تو سانو اللہ پاک درجہ دے ان شاء اللہ امید کرنا کہ تھوڑا میری ویڈیو پسند ہو سی اور ان شاء اللہ عمل بھی کرے سو شکریہ خدا حافظ.